ناز کرتی ہے وہ پر کر کے جس پر کر کے قدرت ناز کرتی ہے سماعت فرمائیں کہ علی نے ایک حملے میں اکھاڑا باب خیبر کو شہادت ناز کرتی ہے حسین ابن علی حسین ابن علی تم پر شہادت ناز کرتی ہے شریعت ناز کرتی ہے طریقت ناز کرتی ہے شریعت ناز کرتی ہے طریقت ناز کرتی ہے جناب غوث اعظم پر ولایت ناز کرتی ہے جناب غوث اعظم پر ولایت ناز کرتی ہے سنیوں کی ہر جماعت ناز کرتی ہے